السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ناظرین, جن جن لوگوں کو چاول کھانے سے یا گوشت کھانے سے معدے کی کسی قسم کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے, معدے میں درد ہوتی ہے, معدے میں گیس بنتی ہے, یا ان کو قبض کی شکایت ہو جاتی ہے, یا پھر چاول اور گوشت کھانے سے ان کو جلد کی کسی قسم کی بھی الرجی ہو جاتی ہے, تو ایسے افراد اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں, کیونکہ اس میں میں ہومیوپیتھی کی ایک بڑی بہترین دوائی بتانے والا ہوں, اور وہ دوائی ہے نیکس وامیکا 30 پٹنسی میں. ایسے تمام افراد جن کو چاول کھانے سے یا گوشت کھانے سے کسی قسم کی بھی تکلیف ہو جاتی ہے, ان کو ہومیوپیتھی کی دوا نیکس وامیکا 30 پٹنسی میں کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے استعمال کر لینی چاہیے. تو بفضل تعالیٰ ان کو کبھی بھی چاول کھانے سے یا گوشت کھانے سے کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.